बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आप सब लोगों की खिदमत में या रज़्ज़ाक़ू का बहुत ही ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जो शख्स भी या रज़्ज़ाक़ू को सिर्फ एक बार पढ़ता है, अल्लाह पाक उसके लिए रिज़्क़ के 300 दरवाज़ों को खोल देते हैं। अल्लाह वालों, या रज़्ज़ाक़ू के मायने हैं ए रोज़ी देने वाली ज़ात। जब कोई बंदा रब्बे करीम के सामने मंगता भिखारी फकीर बनकर इल्तिजा करता है, या रज़्ज़ाक़ू को पढ़ना शुरू करता है, तो एक नहीं दो नहीं, अल्लाह पाक 300 रिज़्क़ के दरवाजे उस बंदे के लिए खोल देते हैं। अल्लाह वालों, अगर आप भी रिज़्क़ और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, अगर आप भी खजानों के मालिक बनना चाहते हैं, अगर आप भी अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, तो खुदारा दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज या रज़्ज़ाक़ू को बताए गए तरीके से पढ़िएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर रिज़्क़, दौलत, कारोबारी मसाइल और रब्बे करीम से अपनी पसंद की तकदीर लिखवाने के हवाले से है। अल्लाह वालों, आज जो बंदा वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुका है लेकिन कोई वजीफ़ा काम नहीं करता, तो आज मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से या रज़्ज़ाक़ू को पढ़कर देखिएगा। अल्लाह वालों, या रज़्ज़ाक़ू रब्बे करीम का एक ज़िक्र इलाही भी है। ये ऐसा मुबारक और बाबरकत नाम है कि जिसके पढ़ते साथ ही आपके घर से फ़क्र व फाका ख़त्म हो जाता है। अल्लाह वालों, आपको इतना रिज़्क़ मिलता है, आपसे संभाला नहीं जाता। अल्लाह वालों, अगर आपके घर में कारोबारी मसाइल हैं और इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं, कारोबार ठप हो चुका है, लाखों कमाने के बावजूद, लाखों और करोड़ों कमाने के बावजूद भी आपके घर से फ़क्र फाका ख़त्म नहीं होता, दिन रात मेहनत मुशक्क़त के बावजूद भी काम आपका होते होते रह जाता है, आप दिन ब दिन मकरूज़ होते चले जा रहे हैं, तो अल्लाह वालों, ऐसे में आज अल्लाह पाक की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा करते हुए, मुकम्मल यकीन करते हुए या रज़्ज़ाक़ू का ये अमल अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से करने की देर है। इंशाअल्लाह मेरा रब आज आपके लिए रिज़्क़ के 300 दरवाज़ों को खोल देगा। अल्लाह वालों, वो रब बड़ा रहमान है, बड़ा रहीम है। जब देने पर आता है तो ना ही शक्लें देखता है, ना ही आमाल देखता है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। अल्लाह वालों, रब्बे करीम की ज़ात तो हर रोज़ पहले आसमान पर सदाएं लगाती है कोई मांगने वाला, है कोई रब्बे करीम से अपनी हाजतों को पूरा करवाने वाला, है कोई जिसके लिए उसकी पसंद का नसीब लिख दो, मनपसंद कारोबार लिख दो। अल्लाह वालों, वो ज़ात तो मांगने वाले को पसंद करती है, बस कमी हमारी ज़ात में है। अल्लाह वालों, जब आप लोग अल्लाह पाक की ज़ात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा करते हैं तो अल्लाह पाक आपको पसंद करते हैं। अल्लाह वालों, आपके लिए आसानी करते हैं, और ये मैं खुद नहीं, कुरान पाक का आपके आगे मफहूम बयान कर रहा हूँ कि अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे गुमान के मुताबिक हूँ, तुम जैसा मेरे साथ गुमान करोगे मैं तुम्हारे लिए वैसा ही हूँ। अल्लाह वालों, जब अल्लाह पाक की ज़ात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा करते हुए या रज़्ज़ाक़ू का ये अमल करेंगे तो अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाएगा, ये कौन बंदा है, ये कौन है जो मुझे या रज़्ज़ाक़ू से पुकार रहा है। फिर फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं और रब्बे करीम फरमाता है कि जाओ, इसकी सारी की सारी हाजतें, इसकी जो वो मांगता है सारी हाजतों को पूरा कर दो। आज उसके लिए रिज़्क़ के तमाम दरवाज़ों को खोल दो, आज उसके रिज़्क़ को वसी और अरीज़ कर दो। अल्लाह वालों, यही या रज़्ज़ाक़ू पढ़ने वाले की शान। जो या रज़्ज़ाक़ू पढ़ता है तो अल्लाह पाक इस तरह से इनामात से नवाजता है, आपकी तकदीर को बदल देता है, आपके रिज़्क़ के बंद तालों को खोल देता है, रोज़गारों को बढ़ा देता है। आज जो कोई बेरोज़गारी की वजह से परेशान है, कारोबार की वजह से परेशान है, गुर्बत और फ़क्र व फाका की वजह से परेशान है, तो आज अल्लाह पाक का ये नाम या रज़्ज़ाक़ू पढ़े, लेकिन पढ़ते दौरान आपने दाएं और बाएं कंधों पर नज़र मारनी है ताकि नेकी और बदी के फरिश्ते आपके नामे आमाल में या रज़्ज़ाक़ू का जिक्र लिखें, और जब अल्लाह की हुज़ूर पेश हो तो फिर आप लोगों के लिए बेहतरीन रिज़्क़ लेकर आए। अल्लाह वालों, यूं तो रिज़्क़ और दौलत की तक़सीम का वक़्त सुबह फजर के वक़्त होता है। सुबह फजर के वक़्त अल्लाह रब्बुल आलमीन
آپ کے لیے رزق کا انتظام فرماتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ اس وقت غفلت کی نیند سو رہے ہوتے ہیں۔ اللہ والوں کوشش کریں کہ فجر کی نماز کو ہرگز بھی نہیں چھوڑیں۔ اس کے علاوہ بھی اللہ رب العالمین کی ذات طرح طرح سے اپنے بندوں کے لیے انعامات اور اکرامات کرتی ہے، تو لہٰذا یا رزاقو آپ لوگ صبح بھی پڑھ سکتے ہیں، دوپہر میں بھی پڑھ سکتے ہیں، شام میں بھی پڑھ سکتے ہیں، رات میں بھی پڑھ سکتے ہیں، تہجد میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھنے کی کوئی روک ٹوک نہیں، آپ کو جب وقت ملتا ہے آپ اس کا ورد کر سکتے ہیں، آپ چلتے پھرتے بھی اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں۔ جو میرے بہن بھائی بے روزگار ہیں، نوکریاں جن کی چھٹ چکی ہیں، خاص طور پر وہ اس بات کو دھیان سے سنیں، جن کی نوکریاں چھٹ چکی ہیں وہ آج اس وظیفے کو پڑھیں، اس عمل کو کریں، اور پھر دیکھیں اللہ پاک ان کے اوپر کتنا فضل فرماتا ہے، کتنا رحم و کرم جاری فرماتا ہے، کتنا ان کے لیے آسانی فرماتا ہے۔ یا رزاقو یہ رب کریم کا اسم اعظم ہے، اور جب بندہ یا رزاقو سے اللہ پاک کو پکارتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی سنتا ہے، لیکن اس کو پکارا جائے پورے یقین کے ساتھ، پورا اعتماد اور بھروسہ کرتے ہوئے پکارا جائے۔ یہ نہیں کہ میں آزماتا ہوں کہ پتہ نہیں رب اس نام پہ جواب دے گا یا نہیں دے گا۔ اللہ والو اس طریقے سے آپ کو یقین کرے ہرگز بھی کامیابی نہیں مل سکتی۔ کامیابی آپ کو آپ کا یقین دلائے گا، آپ کا یقین، آپ کا بھروسہ آپ کو اللہ پاک کے قریب سے قریب تر لے جائے گا۔ تو لہٰذا آج آپ لوگوں نے یہ خاص عمل یا رزاقو کا پڑھنا ہے۔ اللہ والوں ساتھ میں سورہ کوثر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پورا وظیفہ آپ لوگوں کو بتاؤں گا، ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو دن ہے، یہ جو رات ہے، یہ جو وقت ہے، آپ خود دیکھیں کہ معاش کتنی تیزی سے برباد ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ہم لوگوں نے لاپرواہی میں کتنے بڑے بڑے مہینوں کو گزار دیا۔ ہم نے رجب کے مہینے کو گزار دیا، ہم نے جو ہے وہ شعبان کے مہینے کو گزار دیا، ہم نے ماہ رمضان کو گزار دیا، ماہ شوال کو گزار دیا۔ اللہ والوں یہ بڑے اور عظیم مہینے تھے جن کو ہم لوگوں نے گزار دیا، لیکن اللہ رب العالمین نے ایک بار پھر سے ہمیں موقع فراہم کرا ہے، تو کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے، کیوں نہ اللہ پاک کی ذات کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے۔ اللہ والوں وہ رب تو مسبب الاسباب ہے، وہ رب دینے پر آتا ہے تو نہ ہی شکلیں دیکھتا ہے نہ ہی اعمال دیکھتا ہے، وہ چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ تو لہٰذا آج آپ لوگ اس عمل کو خود بھی پڑھیں، اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ تو اللہ والوں آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان قدیمی کا واسطہ، تجھے اپنا نام یا رحمان یا رحیم کا واسطہ، تجھے تیری بادشاہت کا واسطہ، آج ہم سب کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے میرے مالک و مولا، ہم سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما۔ میرے مولا ہم سب کو شرمندگی سے بچا۔ میرے مولا ہم سے وہ کام نہ لے جس کے پر تو غضبناک ہو جاتا ہے۔ میرے مولا ہمارے رزق کو بڑھا دے، ہمارے رزق کو وسیع و عریض کر دے، اور جو میرا بہن بھائی جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، اس دعا میں شامل ہے، میرے مولا اس کی دل کی ہر نیک اور جائز حاجات کو پوری فرما دے، اس کی رزق کے ہر بندش کو ہٹا دے، اس کے رزق کو کھول دے، اس کے اوپر اپنا رحم کر دے، اس پہ اپنا کرم کر دے، اس پر اپنی رحمت کی بارش برسا دے۔ میرے مولا اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اس کے لیے رزق کے بہترین مواقع فراہم کر دے، اس کو حج اور عمرہ کرنے کی سعادت نصیب فرما، گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ فرما دے، اس کو ہمیشہ صراط مستقیم پر چلا۔ میرے مولا ہم سب مسلمانوں پر اپنی خاص نظر رحمت اور نظر کرم فرما دے۔ میرے مولا جو میری بہنیں رشتوں کی انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان سب کے بہترین رشتے کروا دے، بہترین رشتوں کا انتظام فرما دے۔ تو میرے مولا مسبب الاسباب ہے، تو دینے والا ہے، تو عطا کرنے والا ہے، ہم سب کے لیے آسانی فرما، ہم سب پر اپنا خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہ مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں
पकड़ने की तौफीक अता फरमा, पुले सिरात पर बर्क जैसी रफ्तार से गुजरने की तौफीक अता फरमा, नबी पाक की शफाअत अता फरमा, नेक और सालेह काम करने की तौफीक अता फरमा, शहादत की मौत अता फरमा, बिलखुसूस गाजा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले, वहाँ पर जितने भी मुसलमान भाई हैं जो अभी तक कुफ्फार से बरसरे पेकार हैं, उन सब की शहादतों को अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमा ले। मेरे मौला हम सब मुसलमानों को भी एक होकर जिहाद करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला जो भी दुश्मनाने इस्लाम है, जो दुश्मन को, जो मुसलमान को, जो इस्लाम को तकलीफ पहुंचाना चाहते हैं, नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, उन सब को केफरो किरदार तक पहुंचा दे, उन सब को नेस्तो नाबूद फरमा दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। तो लिहाजा लाजमी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें। जितने लोग इस दुआ में शामिल होंगे अल्लाह वालों, उतनी ज्यादा अल्लाह पाक की बरकत होगी, उतनी ज्यादा अल्लाह पाक करम फरमाएगा, रहम फरमाएगा। अल्लाह वालों, गाजा के, फलस्तीन के मुसलमानों के लिए लाजमी आप लोग दुआ करें, अल्लाह पाक को राजी करेंगे। मेरे मौला थोड़ी मदद फरमा दे, थोड़ी अपनी मदद भेज दे। तूने थोड़ी भी मदद का इरादा कर दिया तो कुफ्फार की कमर टूट जाएगी। तो अल्लाह वालों, लाजमी दुआ गो रहे अल्लाह पाक से अपने मुसलमान भाइयों के लिए। अब चलते हैं अपने खास अमल, खास वजीफे की तरफ। आप इस अमल को चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद भी पढ़ सकते हैं, नमाज ज़ोहर के बाद भी पढ़ सकते हैं, नमाज असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद, किसी भी वक्त इस अमल को पढ़ सकते हैं। लेकिन जो रिज़्क़ का बेहतरीन वक्त है वो तहज्जुद, फजर और असर के बाद का है। तो लिहाजा कोशिश करें कि उस वक्त आप लोग इस अमल, इस वजीफे को पढ़ लें। अब अल्लाह वालों, बावजूद अगर मुसल्ले पर बैठे और आप लोगों ने सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी। एक बार उसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है, कोई अपनी बेटियों के नसीब की वजह से परेशान है, कोई तंगदस्त है, कोई लाचार है, कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों को पुकार रहा है, किसी का कारोबार चलता हुआ ठप हो गया है। अल्लाह वालों, जो मकसद है, जो हाजत है, आप लोग ये मत सोचें कि ये काम कैसे होगा। रब कराएगा, हर काम रब कराएगा। बस आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाते पाक पे कामिल यकीन और भरोसा करना है। अल्लाह वालों, ये वजीफा इंशाअल्लाहुल अजीज आपकी तमाम परेशानी का, तमाम तंगदस्ती का आखिरी हल साबित होगा। तो आप लोगों ने अपने खास मकसद को जहन में रखते हुए फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो एक कुरानी आयत का वजीफा है। आप इस कुरानी आयत को बताए गए तरीके से पढ़कर रब्बे करीम से मांगेंगे। ये एक कुरानी आयत अर्श इलाही से फैसले करवा देती है, तकदीर के बंद तालों को खुलवा देती है, रस्तों की रुकावटों को हटा देती है, बंदिशों को तोड़ देती है। इसके कमालात जितने बताऊं वीडियो लंबी होती जाएगी। मेरा मकसद है कि आपको जल्द वजीफे के तरीक़ेकार बताऊं जिससे आप जल्द फायदा उठाएं। आपने सबसे पहले नंबर पर कुरानी आयत हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये आयत हर किसी को ज़बानी आती है। आप सिर्फ इस आयत को पढ़ेंगे। ये आयत करीमी वो जो आप लोग मांगेंगे आप लोगों को मिल जाएगा। आपकी अकल कहती है कि ये काम हो नहीं सकता। मेरा ये यकीन कीजिए, अगर आप लोग ये कुरानी आयत का वजीफा पहले नंबर में पढ़ेंगे, आप लोग अपनी खुली आंखों से मोजज़ात देखेंगे। अकाबिरीन फरमाते हैं कि जब कोई बंदा या जिस घर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ ये वजीफा पढ़ा जाता है,
اس وظیفے کے اندر اتنی تاثیر اور اس کے اندر اتنی زیادہ رحمت اور نور ہوتا ہے کہ ہر بندے کے گھر کے جتنے معاملات ہو، تنگ دستیاں ہو، غربت ہو، انشاءاللہ سب جڑ سے ختم ہو جاتی ہیں۔ رب کریم اتنا نوازتا ہے کہ پڑھنے والا خود حیران رہ جاتا ہے کہ اتنا رزق، اتنی کامیابیاں، اتنا سکون اور برکت کہاں سے آ رہی ہے۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھتے دوران کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے دوران دل ہی دل میں رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، دل میں رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آپ لوگ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کس طریقے سے پڑھیں گے، یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ ایک بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل دو بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ ایک ایک نکتہ، ایک ایک چیز بچوں کی طرح سمجھانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ موقع آپ لوگوں کو بار بار نہیں ملتا۔ یہ جو مقدس مہینہ ہے، ربیع الاول کا مہینہ، یہ جو مبارک مہینہ ہے، یہ سال میں صرف ایک بار ہی آتا ہے۔ اگر آپ لوگ اس مہینے میں مال و دولت اور رحمتیں، برکتیں، اپنا نصیب اور تقدیر آپ لوگ سب حاصل اگر کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس ماہ مبارک کا یہ خاص عمل خاص طریقے کے ساتھ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھیے گا، لاپرواہی مت کیجیے گا۔ آج چھوٹے سے وظیفے کو پڑھ کر رب کریم سے اگر آپ لوگ مانگیں گے اور آپ لوگ اپنا ذاتی مکان بھی مانگیں گے تو میرا رب غیب سے اسباب بنائے گا۔ وہ مسبب الاسباب ہے، مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر ناممکن حاجت اگر آپ لوگ کاغذ پر لکھ کر بھی بیٹھیں گے نا تو انشاءاللہ العزیز 11 کی 11 حاجات یقینی طور پر پوری ہو جائیں گی۔ نہیں یقین آتا تو بے شک آج آپ لوگ آزما کر دیکھیں، آج اس عمل کو کر کے دیکھیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ہی آپ کے قریب ایک فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے۔ آپ جو کچھ مانگتے ہیں آپ کے مقدر میں لکھ دیا جاتا ہے۔ آپ کی تقدیر کے بند تالے ہمیشہ کے لیے کھل جاتے ہیں۔ اللہ والوں، آپ لوگوں نے اس خاص عمل کو ضرور پڑھنا ہے۔ آپ کی تقدیر کے فیصلے ہو جائیں گے۔ یہ کوئی بنا بنایا وظیفہ نہیں، یہ وہ اعمال ہیں جو کہ ربیع الاول کے مانے ہوئے وظیفے ہیں، کرے ہوئے وظیفے ہیں۔ اللہ والوں، یہ بڑے خاص اعمال ہیں اور انہیں سال بعد ہی پڑھا جاتا ہے۔ ہر سال میں اس وظیفوں کو آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتا ہی رہتا ہوں۔ اللہ والوں، صرف 11 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ رب العزت کے نام کا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کا عمل ہے، یعنی 2 ناموں کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ یا محمد۔ یا اللہ کا مطلب ہے اللہ صرف ایک ہے اور اللہ ہی معبود ہے، وہی معبود حقیقی ہے۔ اور جو یا محمد ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذاتی نام ہے، اللہ کے حبیب کا ذاتی نام ہے۔ اللہ والو، ہماری زندگی کا مقصد ہی ان 2 ہستیوں کو راضی کرنے کا ہے۔ یا اللہ پڑھنے سے اللہ رب العزت راضی ہو جائیں گے، یا محمد پڑھنے سے اللہ کے حبیب راضی ہو جائیں گے۔ یا اللہ یا محمد جب دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار کاؤنٹ کیا جائے گا، ایک بار گنا جائے گا۔ یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز یا اللہ یا محمد پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ پڑھتے دوران آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے، جس مقصد کی نیت کر کے بیٹھیں گے،
وہ مقصد بھی پورا ہو جائے گا، وہ حاجت بھی پوری ہو جائے گی۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، ہر کوئی جانتا ہے کہ جس سے رب اور رب کا رسول راضی ہو جائے اس بندے سے کامیابی کو کوئی بھی چھین نہیں سکتا۔ آج آپ بھی رب اور رب کے رسول کو راضی کر لیجئے گا، جو آپ لوگ مانگیں گے آپ کی قسمت میں لکھ دیا جائے گا، اور انشاءاللہ العزیز مانگتے ہی آپ کو مل بھی جائے گا۔ جو میری بہنیں ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، رشتے نہیں آ رہے، بہترین رشتوں کے اسباب کے لیے نیت کر کے بیٹھے، انشاءاللہ العزیز بہترین رشتوں کے اسباب آپ کو ملیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ ایک بڑی مجرب صورت ہے، اسے سورۃ الاخلاص شریف کہتے ہیں۔ اس سورت کی نسبت اللہ رب العزت کی طرف ہے۔ اس سورت کو جب ایک بار پڑھا جاتا ہے، یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے سورۃ الاخلاص کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا اپنے تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے سورۃ الاخلاص کو صرف اور صرف 15 بار 15 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 15 بار پڑھنے کا مقصد یہ نہیں کہ جلدی سے پڑھا جان چھڑا لی۔ اللہ والوں آرام آرام سے ٹھہر کے پڑھیے گا، کیونکہ یہ جو سورت ہے یہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کرتی ہے، میرے رب کی جو ہے عکاسی، اس کی توحید کو بیان کرتی ہے۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے اس سورہ مبارکہ کو بالکل آپ نے اپنا دھیان اور توجہ ہر چیز آپ نے اس وظیفے کی طرف اور اپنے مقصد کی نیت کی طرف رکھنی ہے۔ پھر پڑھیے گا، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا، اور ایسا فائدہ ہوگا کہ آپ لوگ مجھے لازمی دعائیں دینے پر مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ یہ وظیفے اتنے مستند اور اتنے پاورفل ہوتے ہیں۔ اللہ والوں اس کے بعد آج کا آخری عمل جو 5 انگلیوں پر پڑھا جائے گا، یعنی 5 انگلیوں پر اللہ پاک کے 5 ناموں کا یہ بڑا ہی خاص عمل ہے، اور یہ ایسا معجزاتی وظیفہ ہے کہ اس کو پڑھتے ہی رستوں کی رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں۔ اللہ والوں آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ یا حافظو یا سلامو۔ یا حافظو کا مطلب ہوتا ہے اے حفاظت کرنے والے، یا سلامو کا مطلب ہوتا ہے اے سلامتی دینے والے۔ یا حافظو یا سلامو، یا وہابو یا رزاقو یا لطیفو، یہ 5 نام ہیں، 5 انگلیوں پر پڑھیں گے۔ بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے مطابق ہی پڑھیے گا۔ ان 5 ناموں کو پڑھتے ہی آپ لوگوں نے پھر اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ ہاتھوں کی 5 انگلیاں ہیں، ہر انگلی پر 3 نشان ہیں، یہ انگلی پر ہی پڑھا جائے گا، تو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں گے، اس پر ہی پڑھا جائے گا۔ یا حافظو یا سلامو یا وہابو یا رزاقو یا لطیفو، ان 5 کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا۔ اس طریقے سے اپنی 5 اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر آپ نے 15 بار، یعنی کہ 15 بار ہوگا، ایک انگلی پر 3 نشان ہے، تو اسی طریقے سے 5 انگلیوں کو جب آپ ملائیں گے تو 15 ٹائم بنے گا، 15 ٹائمز بنے گا، 15 بار پڑھنا ہے۔ اول آخر درود ابراہیمی یہ پڑھنا مت بھولیے گا، جتنا زیادہ درود پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں، یہ مہینہ بہت برکت والا ہے۔ اس مہینے کو میں ہاتھ جوڑتا ہوں لاپرواہی سے نہیں گزارنا۔ اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔